दोस्तों कैसे हैं? मैं हूं आदिल खान आजाद और आप देख रहे हैं आजाद बोल इंडिया चैनल का हेडलाइंस शो। अगले कुछ मिनट्स में दुनिया की सबसे बड़े अखबारों के जरिए दुनिया की सबसे बड़ी खबरें जो हेडलाइंस बनी वो आपके सामने रखने जा रहा हूं। आज 28 जुलाई को इस शो में आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया में इजराइल पर बैन लगाने की उठ रही मांग। ईरान ने कहा गजा में सभी हदें हुई पार। फ्रेंच अखबारों ने लिखा हुथीस को लाल सागर में रोकना मुश्किल। हुथीस बोले सऊदी अरब को याद है पिछला सबक, इस बार हबीबी नहीं लड़ेगा जंग। इजराइल में बहुत बड़ा हमला, 12 नौजवानों की मौत। लेबनान से जंग की तैयारी तेज, हिजबुल्लाह का हमले से इनकार। ईरान की वार्निंग, लेबनान के लिए सब मिलकर लड़ेंगे जंग, धूल चटा देंगे। चीन की फिलीपींस को खुली धमकी। इधर तुर्की ने की इजराइल की कड़ी निंदा। इमरान खान को एक और मामले में लाहौर हाईकोर्ट से मिली राहत। और पेरिस में ओलंपिक के दौरान बत्ती गुल होने की खबर, कई मिनट्स तक कई शहरों में छाया रहा अंधेरा। चलिए शुरुआत लाइव हेडलाइन से। कुछ घंटे पहले यह खबर रॉयटर्स, जो दुनिया की सबसे मशहूर और मारूफ न्यूज एजेंसी है, उसमें आई कि चाइना ने फिलीपींस को सीधे धमकी दी है कि भाई तुम अमेरिका से जो मोहब्बत कर रहे हो उस मोहब्बत के चक्कर में हमसे कितनी अदावत करोगे, लिहाजा जो तुमने टाइफून मिसाइल्स अपनी तैनात की मत करो। क्यों कर रहे हो? आई रिपीट, मत करो। चाइना's फॉरेन मिनिस्टर वॉर्न्स फिलीपींस ओवर यूएस मिसाइल डिप्लॉयमेंट। ये एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई थी फिलीपींस और यूएस की, तब ये मिसाइल सिस्टम जो है वहां पर तैनात किए गए थे, वो अब भी हैं। चाइना को इसको लेकर खतरा है कि यूएस इन्हें अपने एक बेस के तौर पर इस्तेमाल कर सकता है कभी भी चाइना के खिलाफ, जब साउथ चाइना सी की टेंशंस अगर ताइवान को लेकर बढ़ती हैं तो। चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर हैं वांग यी, इन्होंने फिलीपींस को सीधे वार्निंग देते हुए कहा है कि यूएस के इंटरमीडिएट रेंज मिसाइल डिप्लॉयमेंट जो हैं वो रीजनल टेंशंस के लिए जो है एस्केलेशन का काम करेंगे, उन्हें स्पार्क करेंगे, चिंगारी देंगे, लिहाजा आप इस चक्कर में ना पड़ें। ये एक हथियार खरीदने की होड़ को या हथियार तैनात करने की होड़ को बढ़ा देगा। और यूनाइटेड स्टेट्स ने टाइफून मिसाइल सिस्टम जो है वो फिलीपींस में जॉइंट मिलिट्री ड्रिल्स के दौरान, जो मैं आपको बता चुका हूं, इस साल की शुरुआत में तैनात किए थे। जल्दी अगली हेडलाइन पर आते हैं। ट्रिब्यून की हेडलाइन है और पाकिस्तानी अखबार, इन्होंने बताया कि नो एविडेंस लिंकिंग इमरान टू मई 9 केस। एलएचसी लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि इमरान खान के खिलाफ कोई वीडियो कोई ऑडियो सबूत मिला ही नहीं है जो मई 9 वाला केस है, और उसमें जो है पूरी तरीके से देखा जाए तो इमरान खान बेगुनाह है, यानी उन्हें बेवजह जो है जेल में रखा गया। स्टेट इंस्टॉलेशन केस है मई 9 का, तो इमरान खान के ऊपर से एक एक करके केस खत्म हो रहे हैं। भारत में भी हम ऐसा देखते हैं, मतलब पता नहीं किस तरीके की अजीब सी और गलीज सी राजनीति है हिंदुस्तान और पाकिस्तान की, कि अपने पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत अपने पॉलिटिकल दुश्मनों को आप जेल में डाल दें। और पाकिस्तान में तो अजीब और गरीब मामला हो जाता है, इस बार जो वजीर आजम है वो हट गया, अगली बार वो जेल में हो जाता है। जो इस बार है वजीर आजम, वो हटते ही जब वजीर आजम की कुर्सी जाती है वो जेल में चला जाता है। समझ में नहीं आता। वहां आर्मी का रोल इतनी ज्यादा मुदाखलत है पॉलिटिक्स में कि पूरी तरीके से जो डेमोक्रेटिक फैब्रिक होता है उसे खत्म कर दिया है। डॉन की पाकिस्तानी अखबार की एक हेडलाइन है, रिपब्लिकन कैंडिडेट ट्रंप ने क्या कहा है। उन्होंने अपने क्रिश्चियंस को, ओ माय क्रिश्चियन, आई एम अ क्रिश्चियन, लिसन माय क्रिश्चियन ब्रदर, ऐसे करते हुए स्पीच दी है। क्रिश्चियन से कहा है कि अगली बार से आपको वोट डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, won't have to vote after this election। क्रिश्चियंस के साथ क्या होना चाहिए? आपको पता है 90% से ज्यादा लगभग आबादी जो 90% के करीब है, पुराने डेटा है नए डेटा है अमेरिका में क्रिश्चियंस की। तो क्रिश्चियंस को सीधे खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसा क्यों कहा है कि अगली बार से आपको वोट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं जीतूंगा, मैं सब कुछ फिक्स कर दूंगा, आई विल फिक्स एवरीथिंग, आई विल मैनेज एवरीथिंग। ये सब लिखा, क्या मैनेज कर देंगे, क्या फिक्स कर देंगे? क्रिश्चियंस क्यों नहीं वोट डालेंगे? चक्कर क्या है? सबका वोट का राइट खत्म कर देंगे, क्रिश्चियंस को नहीं मिलेगा, लेकिन क्रिश्चियंस को सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। क्या कहना चाहते हैं ट्रंप? आई डोंट नो। न्यूज एक्स की हेडलाइन देख लेते हैं। मेजर पावर आउटेज, पेरिस में ओलंपिक चल रहे हैं, सोचिए कितना बड़ा खेलों का महाकुंभ है, सबसे बड़ा खेलों का मेला है,
وہ چل رہا ہے اور وہاں پر بتایا جا رہا ہے یہ پیرس کی تصویر ہے، اندھیرا پڑا ہوا تھا اور یہ کئی شہروں میں اس طریقے کا اندھیرا ہوا. پیرس میں لگاتار کسی نہ کسی طریقے کے کوئی سائبر اٹیک، کوئی کیا اٹیک، یہ سب دیکھنے کو مل رہے ہیں اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پر کہ پیرس کے شہر کل 15 منٹ تک اندھیرے میں رہے. حالانکہ پیرس کی طرف سے ابھی اس کی پشٹی نہیں آئی، لیکن اخباروں نے ہیڈ لائنز بنا لیا ہے. اور اب آگے چلتے ہیں. انادولو ایجنسی AA ترکی کی، ترکش پارلیمنٹ نے ایک ریزولوشن اڈاپٹ کیا ہے اور اس میں نتن یاہو کی سپیچ جو ہے US کانگریس میں دی گئی تھی، US پارلیمنٹ میں، اسے ڈسگریس، ایک اپمان کے طور پر منظور کیا گیا. سوچ کیا شاندار ریزولوشن ہوا ہے، نتن یاہو کی سپیچ پر ریزولوشن اڈاپٹ ہوا ہے. ارے یار کیا بات ہے. آپ کہو کہ آج ہم جنگ کر رہے ہیں، آج ہم کود رہے ہیں، آج اپنی آرمی بھیج رہے ہیں، اس کا ریزولوشن اڈاپٹ ہوا ہے، تو ہم سمجھیں گے کہ خلافت عثمانیہ جس ملک سے شروع ہوئی تھی آپ اس کے بیج ہو. یہ ایسی باتیں کرتے ہیں. خیر، چچا اردگان نے بھی کچھ کہا ہے. We worry not only for humanity but also for our own future, says Turkish president. دیکھا اس میں کتنی باتیں چھپی ہوتی ہیں جب کوئی ایک بڑا نیتا بولتا ہے کہ ہمیں جو ہے نا صرف انسانیت کی فکر نہیں ہے، ہمیں اپنے فیوچر کی بھی فکر ہے. یہی اصلی مسئلہ ہے، یہی تو اصلی بات ہے. ہمیں اپنے فیوچر کی، اپنے پولیٹیکل فیوچر کی، اپنے پارٹی کے فیوچر کی، اپنے خاندان کے فیوچر کی، اپنے ملک کے فیوچر کی. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ لوگ جو نہیں لڑ رہے نا جنگ، کوئی مسئلہ نہیں ہے سر، کوئی غلط نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ آج کا وقت وہ وقت نہیں ہے جب آپ ان لوگوں سے یہ توقع رکھیں کہ یہ کسی مظلوم کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، یہ ہوں یا کوئی مسلم ممالک. یہ آپ غلط ہیں، یہ غلط نہیں ہے. آپ کا توقع رکھنا ان سے غلط ہے. یہ دنیا بدل چکی ہے. یہ وہ نہیں ہے جو زبان کے لیے، جو خون کے لیے لڑ جاتی تھی. یہ بہت ہی اپنے لیے یہ خود غرض دنیا ہے. اس میں آپ توقع رکھ رہے ہیں تو آپ غلط ہیں. یہ غلط نہیں ہے، یہ اپنا فیوچر دیکھ رہے ہیں. انادولو ایجنسی کی ایک اور ہیڈ لائن ہے. آسٹریلینز بلکہ آسٹریلیا کے جو باشندے ہیں، انہوں نے اپنے پریمیئر یعنی اپنے پرائم منسٹر البنیز جو ہیں ان سے یہ عرض کیا ہے، ان سے گزارش کر رہے ہیں کہ بھائی اسرائیل کو سینکشن کریے. وار جو ہو رہی ہے غزہ میں، اور جینوسائیڈ کو کوٹ کیا گیا ہے کہ اسرائیل جو غزہ میں جینوسائیڈ کر رہا ہے، نسل کشی کر رہا ہے، نرسنہار کر رہا ہے، اس کے لے کر اسرائیل ملک پر سینکشنز لگائیے، بین لگائیے. کیونکہ ابھی آپ نے 3 دن پہلے خبر دیکھی ہوگی، میں NDTV کی دکھا دے رہا ہوں کہ کچھ سیٹلرز گروپ کو آسٹریلیا نے بین کیا تھا، سینکشن کیا تھا. اب مانگ اٹھ رہی ہے پوری کی پوری کنٹری، پوری حکومت اسرائیل کو بین کریے، سینکشن کریے، ان پر جو ہے پرتیبندھ لگائیے. یہ مانگ آسٹریلیا کی عوام کر رہی ہے، ہم آپ نہیں کر رہے، مسلم ممالک نہیں کر رہے، نہیں کر پائیں گے. سب کی اپنی اپنی مجبوری ہے. لیکن آسٹریلیا، امریکہ، برٹن، سب جگہ مظاہرے ہو رہے ہیں. خیر، یہ سیٹلرز کیوں اکیوز کیے گئے تھے، وہ کیوں یہ بین کیے گئے تھے؟ کیونکہ اکیوز تھے سیکشل اسالٹ کے. یہ فلسطینی عورتوں، لڑکیوں، بچیوں کے ساتھ سیکشل اسالٹ کر رہے تھے. یہ موسٹ مورل لوگ ہیں. اور نتن یاہو وہاں US کانگریس میں کیا بول رہا ہے کہ بچوں ریپ ہوئے ہیں، بچوں کو جلایا گیا، یہ نہیں بتا رہا. اور وہ امریکہ بھی نہیں دیکھ رہے. وہ جو کھڑے ہو کے تالی بجا رہے تھے، کم جونگ ان سے زیادہ تالیاں بجی ہیں. کم جونگ ان کو تانا شاہ کہا جاتا ہے. ہر 4 منٹ میں نتن یاہو کی سپیچ پر ایک بار تالی بجی. وہ تالیاں بجانے والوں کو بھی نہیں پتا تھا ان کی جیسی چمڑی والا ایک ملک آسٹریلیا ان کے سیٹلر گروپ کو اس لیے سینکشن کر رہا ہے کہ یہ سیکشل اسالٹ کر رہے تھے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ عورتوں کے ساتھ، لڑکیوں کے ساتھ ریپ ہوئے ہیں. جبکہ جو آزاد ہو کے گئی ہیں لڑکیاں، جو ڈیل کے تحت، انہوں نے وہی کہا کہ مجھے لگ رہا تھا آج تو میرا ریپ ہو جائے. مجھے لگ رہا تھا جس کا ہونا ہوتا ہے ہو جاتا ہے. مجھے لگ رہا تھا. فیبریکیٹڈ انٹرویوز تھے، یہ دعویٰ کیا گیا ہے. خیر، جو حقیقت ہے وہ حماس جانتے ہیں، اسرائیل جانتے ہیں. لیکن ہم نے جو پڑھا ہے، جو اخباروں کی ہیڈ لائن آئی ہے ادھر سے ادھر کراس، ہم بتا رہے ہیں. ان کا دعویٰ تھا ہمارے ساتھ ہوا، دوسروں نے کہا نہیں ہوا، ہوتا تو ہو جاتا. اتنے مہینوں قید میں رہیں. ایران کے فائنانس منسٹر کے اسپوکس پرسن یا فائنانس منسٹری کے اسپوکس پرسن نے کہا ہے کہ اسرائیل کی جنگ جو غزہ میں چل رہی ہے وہ تمام ریڈ لائنز کو کراس کر رہی ہے. اسرائیل کا جو ظلم ہے وہ سب حدوں کو پار کر رہا ہے. اور یہ کب کہا انہوں نے؟ جب دیر البلا
جو غزہ کا علاقہ، جب وہاں کل ایئر اسٹرائک ہوئی ایک اسکول پر جو پناہ گزینوں کا ٹینٹ پورا بن گیا تھا، پورے ٹینٹ سٹی سا بن گیا تھا، وہاں پر میزائلیں گری ہیں. اس کے ویڈیو دیکھیں تو پاگل ہو گیا. 41 لوگ مارے گئے، بچے زیادہ سب سے. یہ آج 28 جولائی کی ہیڈ لائن ہے، بڑھتے آگے. یہ اسرائیلی وہ سولجر ہے جو مارا گیا ہے غزہ میں، اور رفح میں مارا گیا ہے. رفح میں نے بتایا تھا ایک بوبی ٹریپ لگایا تھا ریزسٹنس فورسز نے. اس کا نام یوناتن اہرون تھا، سارجنٹ یوناتن اہرون. گیواٹی بریگیڈ کا تھا، بڑی خطرناک بریگیڈ اسرائیل کی، لیکن یہ مارا گیا القسام بریگیڈ کے حملے میں. خیر، اب یمن کے حوثیز کی بات کرتے ہیں. بڑی مین خبریں شروع ہو رہی ہیں سر. المسیرہ یمن کا اخبار ہے، یمن کی ویب سائٹ ہے. انہوں نے لکھا ہے فرینچ نیوز پیپر کے حوالے سے اپنی ہیڈ لائن لگائی ہے کہ ویسٹرن آرمیز انیبل ٹو سٹاپ یمنی آرمڈ فورسز آپریشن. یمن کی آرمی کے آپریشنز، یعنی کہ حوثیز کے انصار اللہ موومنٹ کے آپریشنز جو ریڈ سی میں، باب المندب میں اور میڈیٹرینین سی میں، انڈین اوشن میں چل رہے ہیں اسرائیلی جہازوں، برٹش جہازوں، امریکن جہازوں کے خلاف، وہ آپریشن روکنے میں تمام ویسٹرن آرمیز ناکام ہیں. فرینچ نیوز پیپر کے حوالے سے دی ہے. ایک اور ہیڈ لائن ہے المسیرہ میں، یمن کے اس اخبار میں. یہ انصار اللہ موومنٹ کے انڈر آتا ہے تو آپ سمجھ لیجیے. رپورٹس اپنی بات تو یہ پوری کھل کے کریں گے، بھلے دنیا کرے نہ کرے، یہ خود کریں گے، ان کے انڈر ہے. رپورٹس کے آدھار پر، بیس پر انہوں نے، المسیرہ نے لکھا ہے کہ سعودی رجیم فیئرس کنفرنٹریشن ود یمن لرنڈ اٹس لیسن ویل. کہ سعودی حکومت یمن کے ساتھ سیدھے مقابلہ کرنے میں، حوثیز کے ساتھ پھر سے جنگ لڑنے میں گھبرا رہی ہے. اسے ڈر لگ رہا ہے کیونکہ اسے اپنے سبق مل چکے ہیں، اب بھی مل رہے ہیں. اور ہم نے جو 8 سال جنگ لڑی ہے اس میں جو اسے سبق ملے ہیں، وہ سبق سعودی حکومت بھولی نہیں ہے، لہٰذا وہ اب کوئی نئی جنگ نہیں لڑے گی. اب آتے ہیں سب سے بڑی خبر پر جو آج چھائی رہنے والی ہے، جس کے امپیکٹ مجھے لگتا ہے آنے والے کئی دنوں میں دکھیں گے. میں نے آپ کو اس سے پہلے ایک الگ سے ایپیسوڈ اسی خبر پر بنایا، اب اس میں ایک نئی کچھ جانکاریاں وہ دیکھ لیجیے. حزب اللہ ول پے ہیوی پرائس. پی ایم وہ بینجامن نیتنیاہو واپس امریکہ سے بھاگا بھاگا اسرائیل پہنچا، کیونکہ گولان علاقے میں، جو سیریا کا آکوپائڈ علاقہ ہے اسرائیل کے پاس، وہاں حملہ ہوا ایک اسٹیڈیم میں. بتا رہے ہیں بچے کھیل رہے تھے، نوجوان کھیل رہے تھے، 12 مارے گئے. اسرائیل نے انہیں اپنا ناگرک بتایا ہے اور وہاں کی کمیونٹی سے بھی ملا، ڈروز سے. جبکہ بتایا جاتا ہے ڈروز یہودی نہیں ہیں، نہ ہی اسرائیلی ہیں، وہ الگ ہیں. اور وہ الگ کیوں ہیں، ان کا جھنڈا ہی الگ ہے، وہ بھی دکھاؤں گا ابھی. پی ایم وہ تو انہوں نے کہا کہ ہم بدلہ لیں گے، اپنے 12 نوجوانوں کا بدلہ لیں گے، اسرائیلی حکومت نے کہا ہے. آکوپائڈ گولان اٹیک کازڈ بائی، وہ ٹائمز آف اسرائیل کی خبر تھی. یہ ایران کی خبر ہے، ایران کی نیوز ایجنسی کی، کہ حزب اللہ نے یو این کو بتایا ہے کہ ہم نے حملہ نہیں کیا ہے، بلکہ جو حملہ گولان ہائٹس میں ہوا ہے وہ اسرائیلی اینٹی میزائل کا نتیجہ ہے. اسرائیل نے اینٹی میزائل داغی تھی جو جا کر وہاں گری ہے. اسرائیل نے ہی اپنے لوگوں کو مارا ہے اور ہم سے جنگ لڑنا چاہ رہا ہے. ایران کی IRGC کو آپ جانتے ہیں، اس کے جو ایکس کمانڈر ہیں، جو سابق سربراہ تھے اس کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر لبنان کے اوپر اسرائیل نے کوئی جنگ چھیڑی تو اس کے نتیجے اتنے بھیانک ہوں گے جس کے بارے میں شاید اسرائیل نے کبھی تصور بھی نہ کیا ہو. غزہ سمجھنے کی بھول نہ کریں بالکل بھی لبنان کو. اسرائیل کی فورن منسٹری کی ایک خبر کرنٹ رپورٹ نے چھاپی ہے. انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ایرانی منسٹری آف فورن افیئرس نے، یا فورن منسٹر علی باغیری کانی نے یہ کہا ہے کہ اینی انفرنجمنٹ اور اگریشن بائی دا زائنسٹ رجیم، یعنی لبنان کے اوپر کسی بھی قسم کا اگریشن یا حملہ، مطلب ایک فل اسکیل حملے تو روز ہو رہے ہیں، دونوں ایک دوسرے پہ کر رہے ہیں، ایک فل اسکیل جنگ والا حملہ، اس کی نیشنل سوورنٹی کو اگر جو ڈیمیج پہنچائے گا لبنان کی، وہ پھر آپ سمجھ لیجئے اس کے بدلے میں سارے ریزسٹنس ایکسس، سارے ریزسٹنس گروپ اور ہم ایک ساتھ مل کر جنگ لڑیں گے، اور فیصلہ کن جنگ ہوگی، ڈیسائسو ہوگی، فیصلہ ہو کر رہے گا، جیت ہوگی. اور کہتے ہیں لیٹ می ریٹیریٹ a decisive and unified response. ایک ڈیسائسو رسپانس ہوگا جس کا فیصلے والا ڈیسیجن جس میں نکلے گا، اور یونیفائڈ ہوگا.
एक साथ मिलकर हमला करेंगे। ये करंट रिपोर्ट का दावा है कि ईरान की मिनिस्ट्री ने कहा। अब बड़ी जल्दी योव गैलेंट जो है इस हमले के बाद वहां पर मिलने पहुंचा और बंदे ने क्या कहा है, योव गैलेंट डिफेंस मिनिस्टर, हिजबुल्लाह को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, मारियो ने दिया। और इस बंदे ने जो डायलॉग बोले हैं अपनी ज्यूज की लैंग्वेज में, हेब्रू में, लिखा है मासूम बच्चे और लड़कियां, ये दिल तोड़ने वाला है। द एंटायर नेशन ऑफ इजराइल स्टैंड्स विद यू, कि पूरा इजराइल आप लोगों के साथ खड़ा है, पूरा इजराइल खड़ा है। इट मींस कि ये लोग जो मरे ये इजरायली नहीं है, ये कब्जाए हुए इलाके के लोग हैं, इनका झंडा अलग है। अभी दिखाता हूं, ड्रूज कम्युनिटी के। ये कहते हैं हिजबुल्लाह जो है इसका जिम्मेदार है उसे। अब ये कह रहे हैं ये मासूम बच्चे गजा के नहीं हैं, फलस्तीन के नहीं हैं, आप पहुंच गए पराई आग में घी डालने। ये है तेल अवीव इजराइल की राजधानी। यहां पर हॉल, जो सिटी हॉल है, वहां पर ड्रूज का झंडा लगाया गया है, मतलब गम के तौर पर। ये ड्रूज का झंडा है। क्या आपको ये फलस्तीन की तरह मिलता हुआ नहीं लग रहा? लेकिन इजराइल जैसा इसमें कुछ भी नहीं है। इट मींस जो लोग मरे हैं वो इजरायली नहीं हैं। 20 लोग जख्मी हुए हैं, 12 लोग मारे गए हैं। फिलहाल इसके बाद ये हो रहा है कि ईरान ऑब्जर्वर ने दिया है कि पैरामिलिट्री फोर्सेस के हजारों हजार कमांडोज और फौजी इराक और सीरिया में अलर्ट पर हैं। बहुत मुमकिन है कि लेबनान के खिलाफ एक जंग छेड़ दी जाए, जिसके बाद ये सब मिलकर इजराइल के खिलाफ लड़ेंगे। एक और बात यह है कि आईडीएफ ने लेबनान पर स्ट्राइक्स शुरू कर दिए हैं, लेकिन मैं फिर बता दूं ये स्ट्राइक्स कोई पहली बार नहीं है। हिजबुल्लाह इधर हमले करता है, आईडीएफ उधर करता है, लेकिन एस्केलेशन अगर बढ़ा तो फुल फ्लैश जंग होगी। अमेरिका ने निंदा तो की है, ये भी कहा है इजराइल से हमले हल्के करना, बदला हल्का लेना। लेकिन बदला किस बात का लेना? ये तुम्हारी कम्युनिटी नहीं है, ये तो कब्जाया हुआ इलाका, झंडा अलग है। खैर जो भी है, खबरों और हेडलाइंस के सारे आपके सामने रख दिया। उम्मीद करता हूं पसंद आया होगा। दुनिया जुड़े हमारा दूसरा चैनल है, वहाँ विजुअल्स के साथ आएंगे वीडियो, और आ रहे हैं आप वहाँ। उसका लिंक जो है पहले कमेंट में मैंने इस वीडियो के पिन कर दिया है, जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज़ाद बोल इंडिया को सब्सक्राइब कर लें, ना किया हो तो QR कोड है हमें सपोर्ट करने के लिए। खुश रहिए, सलामत रहिए।